السلام علیکم جی، امتیاز علی شاہ، سید بایو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان سے۔ ماشاءاللہ، آج ہم آپ کو دکھائیں گے 100 کیوبک میٹر بایو گیس پلانٹ جو کہ ہم نے یہ لگایا ہے شور کوٹ سٹی میں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں جی، پلانٹ ماشاءاللہ ببنگ کر رہا ہے، اور ابھی اس کی جو گیس ہے صحیح طریقے سے نہیں بنی، انشاءاللہ یہ اسی ہفتے یہ گیس شروع کر دے گا۔ یہ بایو گیس پلانٹ سید بایو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان کی زیر نگرانی لگایا گیا ہے۔ ماشاءاللہ جی، یہ اس کے فلٹر لگے ہوئے ہیں، سو کیوبک میٹر کا یہ بایو گیس پلانٹ ہے، اور الحمدللہ یہ روزانہ کی 30 کیوبک میٹر گیس بنائے گا۔ اگر آپ بھی بایو گیس پلانٹ لگوانا چاہتے ہیں یا بایو گیس پلانٹ کے بارے میں کوئی بھی معلومات چاہیے، تو آپ سید بایو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان کے نمائندے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطہ نمبر ہم نے دیا ہوا ہے سکرین پہ۔ یہ سامنے جانور ہیں، اور اس کا ہم نے سٹوریج ٹینک بھی بنایا ہے۔ سٹوریج ٹینک میں جیسے ہی گوبر اس میں سٹور ہوگا، تو یہ پانی والے کھال میں مکس کریں گے۔ جہاں جہاں یہ پانی جاتا رہے گا، اسی طریقے سے پانی کے ساتھ مکس ہو کے جائے گا جی۔ سید بایو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان کے پاس ماشاءاللہ 10 کیوبک میٹر، 15, 20, 25, 50, 75, 100, 200 اور 2000 کیوبک میٹر تک بایو گیس پلانٹ کے ڈیزائن موجود ہیں۔ اگر آپ بھی بایو گیس پلانٹ لگانا چاہتے ہیں تو ہمارے سکرین پہ دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔یہ سامنے گھر میں یہ گیس پائپ جا رہا ہے، اور یہ بالکل روڈ کے بالکل ساتھ لگا ہوا ہے۔